अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है माहिर बाबर और अंधेरा विद माहिर में आज की कहानी कोई आम कहानी नहीं है। ये कहानी हमें पिंडी से वजाहत ने भेजी है और ये वाक़या सिर्फ एक शख्स का नहीं बल्कि 3 नस्लों पर फैले हुए खौफ की दास्तान है। ये कहानी वजाहत के दादा की है जो तकसीम से पहले इंडिया में रहते थे। वो ज़माना जब सरहदें नहीं थीं मगर खौफ हर जगह मौजूद था। कहा जाता है कि उस दौर में कुछ साए ऐसे थे जो दरवाज़ों से नहीं दिलों से अंदर आया करते थे। ये वाक़या उस रात से जुड़ा है जब एक शख्स ने दरवाज़ा बंद नहीं किया था बल्कि एक ऐसी चीज़ को दावत दी जिसे कभी अंदर नहीं आना चाहिए था। तो हेडफोन लगा लीजिए, लाइट्स बंद कर दीजिए और ख़ुद को तैयार कर लीजिए, क्योंकि जो आप सुनने जा रहे हैं वो सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक विरासत में मिला हुआ खौफ है। तो दोस्तों, ये कहानी मैं आपको वजाहत के दादा की ज़बानी सुनाऊंगा। मेरी ज़िंदगी में खौफ उस दिन दाखिल हुआ जब मैंने पहली बार महसूस किया कि दरवाजे बंद करना काफ़ी नहीं है। मैं इंडिया के शहर अलीगढ़ के एक पुराने मुसलमान मोहल्ले में रहता था जहाँ रातें खामोश मगर भारी होती थी। मेरा फ्लैट छोटा था मगर दिल में एक अजीब बेचैनी हमेशा मौजूद रहती थी। कॉलेज के दिनों में मेरा एक दोस्त था जिसका नाम फ़हीम था। फ़हीम बज़ाहिर नॉर्मल, खामोश और शर्मीला था मगर उसकी एक आदत बहुत खौफनाक थी। अचानक वो घबरा जाता, उठकर भागता और जो भी दरवाज़ा करीब होता उसे बंद कर देता। अगर कोई उसे रोकता वो चीखता, धक्के देता, हत्ता कि हमला भी कर देता। कुछ मिनट बाद वो टूट सा जाता, माफ़िया मांगता और ख़ुद में सिमट जाता। मैं अक्सर सोचता ये सब किसी नफ्सियाती बीमारी का नतीजा है, मगर हर बार जब मैं ख़ुद को घर के बाहर बंद पाता मेरी हमदर्दी कम होती गई। पार्टियों में फ़हीम की हरकतों ने मुझे अकेला कर दिया था। बिलाखिर मैंने उससे दूरी इख्तियार कर ली और अपनी ज़िंदगी आगे बढ़ा ली। 7 साल बाद एक रात फ़हीम का पैगाम आया। वो शहर में फंसा हुआ था, उसकी गाड़ी ख़राब थी और वो किसी ऊंची सड़क के किनारे खड़ा था। रात का 1 बज रहा था, बारिश थम सी गई थी, फ़िज़ा में सर्दी बसी हुई थी। मैंने हमदर्दी में इसे लाने का फ़ैसला किया। शायद ये मेरी गलती थी। सड़क के किनारे एक दुबला साया हाथ हिलाता नज़र आया। हेडलाइट्स की रोशनी में फ़हीम का पसीना चमक रहा था। वो गाड़ी में बैठते ही बार बार दरवाज़ा चेक करने लगा। उसने कहा, दरवाज़ा ठीक से लॉक है ना? मुझे उसी लम्हे पुराना खौफ याद आ गया मगर मैं खामोश रहा। हम रास्ते में माजी की बातें करते रहे, हंसी भी आई। मुझे लगा कि वो ठीक हो चुका है, शायद वक्त ने उसे ठीक कर दिया है। घर पहुंचकर मैंने उसे सोफ़े पर सोने को कहा। मैं बेफिक्री से अपने कमरे में सो गया। मुझे अंदाज़ा नहीं था वो रात मेरी ज़िंदगी बदलने वाली है। 4 बजे के करीब मैं पानी पीने उठा, तब मैंने देखा फ़हीम पसीने में डूबा खड़ा है। वो दरवाजे की तरफ दौड़ा और ज़ोरदार आवाज़ से कुंडी चढ़ा दी और वहीं से असल खौफ ने जन्म लिया। मैं फ्रिज के पास खड़ा इसे देख रहा था। फ़हीम का जिस्म कांप रहा था जैसे किसी ने इसे अंदर से हिला दिया हो। उसने लंबी सांस ली, सर झुकाया और चंद लम्हों बाद शर्मिंदगी से मेरी तरफ देखा। उसकी आवाज़ काँप रही थी। उसने कहा, माफ़ करना अली, पुराना मसला है। मैंने पानी का गिलास रखा और नरमी से पूछा, सब ठीक है ना? वो हंसा मगर वो हंसी जाली थी, आंखों में खौफ साफ दिखाई दे रहा था। मैंने कहा, ये मोहल्ला महफूज है, यहाँ कुछ नहीं होता, अल्लाह का नाम लो। जैसे ही मैंने कुंडी की तरफ हाथ बढ़ाया वो चीखा, मत खोलो। इसकी आवाज़ में ऐसी दहशत थी कि मेरा हाथ वहीं रुक गया। उसी लम्हे मेरी नज़र दरवाजे के सुराख पर पड़ी और बाहर कुछ हरकत हुई।
میں نے جھک کر جھانکا۔ گلی خالی تھی مگر ایک سایہ سرک رہا تھا۔ وہ سایہ عام نہیں تھا، وہ روشنی کے ساتھ گھومتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ فہیم میرے قریب آ گیا۔ اس کے جسم سے پسینے کی تیز بو آ رہی تھی۔ اس نے سرگوشی کی، کیا تم نے بھی دیکھا؟ میں نے جھوٹ بولا، نہیں کچھ نہیں ہے، تم وہم میں ہو۔ اصل میں میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، جیسے سینہ پھاڑ دے گا۔ میں نے موضوع بدلنے کے لیے پوچھا، تمہیں دروازہ بند کرنے کا خیال کیوں آتا ہے؟ وہ خاموش ہو گیا، پھر بولا، میں نے کسی کو کبھی سچ نہیں بتایا۔ اس نے کہا، بچپن میں ایک رات میں دروازہ بند کرنا بھول گیا تھا۔ کچھ لمحوں بعد کچھ لوگ گھر میں گھس آئے۔ چیخیں، اندھیرا، خون۔ میری ماں نے مجھے الماری میں چھپا دیا تھا اور خود باہر نکل گئی۔ وہ واپس نہیں آئی۔ میں صرف آوازیں سنتا رہا۔ فہیم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ کانپ رہا تھا۔ میں نے پہلی بار اس کے خوف کو سنجیدگی سے محسوس کیا۔ تبھی باہر سے کسی چیز کے گھسیٹنے کی آواز آئی۔ ہم دونوں خاموش ہو گئے، جیسے سانس بھی لینا جرم ہو۔ وہ آواز پچھلے حصے کی طرف سے آ رہی تھی۔ میں نے کہا، پیچھے کی کھڑکی سے دیکھ لیتے ہیں۔ ہم آہستہ آہستہ کمرے کی طرف بڑھے۔ میرے قدم بھاری ہو گئے تھے، دل میں دعا چل رہی تھی، اور مجھے محسوس ہوا یہ صرف انسانوں کا خوف نہیں تھا۔ ہم اندھیرے کمرے میں داخل ہوئے۔ کھڑکی سے ٹھنڈی ہوا آ رہی تھی، مگر میرے جسم میں پسینہ ابل رہا تھا۔ شہر کی رات بظاہر خاموش تھی، مگر اس خاموشی کے پیچھے ہزاروں آوازیں چھپی محسوس ہو رہی تھیں۔ درختوں کے پتے ہل رہے تھے اور دور کہیں کتے کے بھونکنے کی آواز گونج رہی تھی۔ اچانک میری نظر درختوں کے درمیان کچھ سفید نقطوں پر پڑی، جیسے آنکھیں ہوں۔ پہلے مجھے لگا یہ روشنی کا عکس ہے، مگر وہ نقطے آہستہ آہستہ گھومنے لگے۔ یوں محسوس ہوا جیسے روشنی کا ایک پہیہ ہوا میں گھوم رہا ہو، بنا کسی سہارے کے۔ میں نے سرگوشی میں کہا، فہیم یہ کیا ہے؟ فہیم کی گرفت میری کلائی میں سخت ہو گئی۔ اس کی سانسیں بے قابو تھیں۔ اس نے کہا، میں نے کبھی اسے اتنا قریب سے نہیں دیکھا۔ وہ روشنی مدھم اور تیز ہوتی رہی، جیسے ہمیں پرکھ رہی ہو۔ میرے دل میں شدید خوف ابھرا اور میں نے کھڑکی فوراً بند کر دی۔ کنڈی لگاتے وقت میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، جیسے جسم میرا نہیں رہا۔ میں نے پردے گرا دیے اور خود کو تسلی دی کہ یہ شاید بچوں کا کوئی کھلونا ہوگا۔ فہیم کچھ کہنے والا تھا کہ اچانک اس کا چہرہ بدل گیا۔ اس نے جھپٹ کر میرے کمرے کا دروازہ بند کیا۔ تالے لگاتے ہوئے اس نے سرگوشی کی، خاموش رہو، وہ اندر آ چکا ہے۔ میرا خون جم سا گیا۔ میں نے غصے میں پوچھا، کون اندر ہے؟ اس نے کہا، مجھے نہیں معلوم، بس دروازہ بند رکھنا ضروری ہے۔ ہم دونوں اندھیرے میں کھڑے تھے، وقت جیسے رک گیا تھا۔ چند لمحوں بعد باہر فرش پر چرچرانے کی آواز آئی۔ میرے ذہن میں سوال گونج رہا تھا، جب سب دروازے بند ہیں، یہ آیا کہاں سے؟ اچانک دیواروں پر مدھم روشنی رینگنے لگی، وہی گھومتی ہوئی۔ وہ روشنی کمرے میں داخل ہو رہی تھی، بغیر دروازہ کھولے۔ میری سانس رکنے لگی، دل نے چیخنا چاہا۔ میں نے فہیم کا بازو پکڑا اور باتھ روم کی طرف کھینچا۔ ہم اندر گھسے۔ اس نے فوراً دروازہ لاک کر دیا۔ میرا دل ٹوٹ رہا تھا، جیسے باہر نکل آئے گا۔ میں نے کہا، یہ سب تم سے جڑا ہے نا؟ فہیم نے سر ہلایا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تب مجھے احساس ہوا، یہ صرف شروعات تھی۔ باتھ روم کے بند دروازے کے پیچھے ہم دونوں جمے کھڑے تھے، جیسے حرکت کرنے پہ قیامت آ جائے گی۔ فرش کے نیچے وہی گھومتی ہوئی روشنی رس رہی تھی، جیسے دیواریں اس کے لیے معنی نہیں رکھتی تھیں۔ میں نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا، فہیم یہ سب آخر ہے کیا؟ سچ سچ بتاؤ۔ اس نے آنکھیں بند کیں اور کہا، یہ ڈر میرے بچپن سے ساتھ ہے۔
اس نے کہا دروازے بند کرنا میری عادت نہیں، میری عبادت ہے۔ میں چونکا۔ اس نے کہا وہ دروازے نہیں دیکھتے، نیت دیکھتے ہیں۔ میں نے پوچھا وہ کون ہے؟ فہیم نے کہا جنات، مگر عام نہیں، وہ جو وسوسے کھاتے ہیں۔ وہ خوف، نفرت، شک، مایوسی سے طاقت لیتے ہیں اور کمزوروں کے دلوں میں راستہ ڈھونڈتے ہیں۔ اس نے کہا میری ماں کو انہوں نے نہیں مارا، اسے توڑ دیا تھا۔ اس رات وہ انسان نہیں تھے، وہ کچھ اور تھے جو اندر آنا چاہتے تھے۔ میں نے غصے میں کہا پھر تو دروازہ بند کرنا بیکار ہے۔ اسی لمحے باتھ روم کی کنڈی خود بخود ہلنے لگی، میرے حلق سے آیت الکرسی خود بخود نکلنے لگی۔ فہیم نے چونک کر میری طرف دیکھا اور کہا یہی چیز انہیں تکلیف دیتی ہے۔ میں نے کہا پھر ہم ڈر کیوں رہے ہیں؟ اچانک ایک باری آواز گونجی، تم نے ہمیں پہچان لیا۔ وہ آواز دیواروں کے اندر سے آ رہی تھی، جیسے گھر بول رہا ہو۔ روشنی تیز ہوئی اور فرش لرزنے لگا۔ فہیم چیخا وہ آ رہے ہیں، اب بس ایک دروازہ باقی ہے۔ میں نے پوچھا کون سا دروازہ؟ اس نے میرے سینے کی طرف اشارہ کیا، دل کا دروازہ۔ اسی لمحے مجھے احساس ہوا یہ امتحان میرا بھی ہے۔ اگر میں ٹوٹ گیا تو وہ جیت جائیں گے۔ میں نے آنکھیں بند کی اور پوری طاقت سے کلمہ پڑھا۔ وہ روشنی چیخی جیسے زخمی جانور ہو، مگر مجھے معلوم تھا اصل سامنا باقی ہے اور وہ بہت قریب تھا۔ باتھ روم کی دیواریں جیسے سانس لینے لگی، نمی میں سڑن کی بو گھولتی جا رہی تھی۔ وہ گھومتی روشنی اب سائے میں بدلنے لگی، جیسے جسم اختیار کر رہی ہو، آہستہ آہستہ۔ فہیم کی آنکھیں سرخ تھیں، وہ کانپتے ہوئے کہہ رہا تھا وہ اندر آنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا دروازے نہیں، دل بند رکھو، اللہ پر بھروسہ کرو ابھی۔ اسی لمحے چیخوں جیسی سرسراہٹ اٹھی اور کنڈی زور سے بجنے لگی بار بار۔ مجھے محسوس ہوا جیسے کوئی وسوسہ میرے ذہن میں سرگوشیاں کر رہا ہو۔ تم ناکام ہو، تم اکیلے ہو، کوئی مدد نہیں آئے گی آج۔ میں نے دانت بیچے، کلمہ پڑھا اور دل میں خوف کو دبانے کی کوشش کی۔ اچانک فرش کے نیچے سے سرد ہوا اٹھی، روشنی تیز ہو گئی کہ آنکھیں جلنے لگیں۔ فہیم نے میرا بازو پکڑ کر کہا سچ بتاؤں میں تھک چکا ہوں۔ میں نے پوچھا کس چیز سے؟ وہ بولا میں نے سب کو پیغام کیا تھا، کوئی نہ آیا، بس تم آئے۔ اب مجھے سمجھ آیا وہ چٹان والی سڑک کیوں یاد آ رہی تھی مجھے۔ میں نے سخت لہجے میں پوچھا تم نے گاڑی جان بوجھ کر نہیں روکی؟ اس نے سر جھکا لیا، آنسو ٹپکے اور کہا میں ختم کرنا چاہتا تھا۔ روشنی کہکہے مار کر بڑھی، جیسے فیصلہ ہو چکا ہو ہمارے خلاف۔ میں نے کہا نہیں، یہ انجام نہیں، یہ دروازہ نہیں کھلے گا۔ میں نے فہیم کو کھڑا کیا اور کہا بھاگنا حل نہیں، سامنا کرو۔ وہ ہچکچایا، مگر باہر کی چیخوں نے ہمیں دیوار کی طرف ڈھکیل دیا۔ باتھ روم کے نیچے روشنی اب لہروں کی طرح دھڑک رہی تھی۔ میں نے کہا اگر وہ خوف کھاتے ہیں تو ہم خوف نہیں دیں گے۔ میں نے دروازے کی کنڈی کھولی، دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ روشنی اندر لپکی اور میں نے چیخ کر اللہ اکبر کہا۔ چمکتی آنکھیں تھیں مگر جسم بگڑا ہوا تھا، جیسے کیچڑ میں بنا ہو۔ ہر آنکھ سے نفرت، شک، جھوٹ کی تصویریں نکل رہی تھیں۔ میں نے دیکھا وہ تصویریں جھوٹ تھیں مگر دل کو کاٹتی تھیں۔ میں نے فہیم کو گھسیٹا اور ہم دونوں باہر کی طرف دوڑے۔ ایک ایسی چیخ گونجی جیسے بھوکی، جیسے محروم، جیسے شکست زدہ۔ میں جان گیا تھا ہم نے انہیں خوراک نہیں دی تھی اور یہی ہماری جیت کی پہلی نشانی تھی۔ ہم لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ کمرے سے باہر نکلے۔ پیچھے وہ چیخیں گونج رہی تھیں جو انسان کی نہیں تھی۔ میرا ہاتھ جل رہا تھا جیسے کسی تیزاب نے پکڑ رکھا ہو، مگر میں رکا نہیں۔ ہم کھڑکی تک پہنچے، بارش دوبارہ شروع ہو چکی تھی۔
आसमान बिजली से फट रहा था। मैंने बगैर सोचे खिड़की तोड़ दी, शीशा बिखरा और सर्द हवा अंदर भर गई। मैंने फ़हीम को बाहर ढकेला और फिर खुद को आज़ाद कराया बड़ी मुश्किलों से। पीछे मुड़कर देखा तो वो मखलूक फैल रही थी, जैसे साया दीवारों पर चढ़ रहा हो। हम ज़मीन पर गिरे, बारिश में भीगे और सांसें टूटी हुई थी। फ़हीम ने मुझे खींचकर सड़क की तरफ ले जाना शुरू किया। इस रात हम बच गए, मगर कुछ हमारे साथ बाहर आ चुका था। मेरे बाजू पर जले हुए हाथ का निशान बन गया था, जो आज तक ठीक नहीं हुआ। डॉक्टर ने कहा ये जख्म किसी चीज़ से नहीं मिलता, ना ही आग से, ना ही तेज़ाब से। मैं फ़हीम से अगले दिन जुदा हो गया, उसे मजबूत रहने को कहा। मैं समझा कि हम जीत गए हैं, मगर मैं गलत था। कुछ महीने बाद मैं फ़हीम से बाज़ार में मिला। पहले तो मैं खुश हुआ, लेकिन जब मैंने उसकी आंखों में देखा तो मेरे जिस्म में खौफ की लहर दौड़ गई। इसके लफ्ज़ों से नफ़रत, जहर और हकारत टपक रही थी। लोग इसकी हाँ में हाँ मिला रहे थे और हंस रहे थे। तब मुझे समझ आया कि दरवाज़ा बंद रखना काफ़ी नहीं था। बाज़ार के कोने पे फ़हीम के पीछे वही बिगड़ा हुआ साया मुस्कुरा रहा था, वही जला हुआ चेहरा, वही भूखी आंखें। मैंने सिर्फ कुंडी खोली थी, लेकिन इनको अंदर आने की इजाज़त फ़हीम ने दी थी। मगर असल दरवाजे लकड़ी या लोहे के नहीं होते, वो दिल, सोच और खौफ के दरवाजे होते हैं, और जब वो खुल जाएं तो कोई कुंडी काम नहीं आती। खौफ अगर दिल में दाखिल हो जाए तो घर की मजबूत दीवारें भी इसे रोक नहीं सकती। अगर आपके ख़ानदान में कोई ऐसी कहानी है जिसे वक्त ने दबा दिया हो, मगर अंधेरा आज भी ज़िंदा हो, तो वो कहानी हम तक ज़रूर पहुंचाइए, क्योंकि हर कहानी सच नहीं होती, लेकिन हर खौफ बिला वजह भी नहीं होता। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी, एक ऐसी कहानी जो हमें याद दिलाती है कि कुछ दरवाजे लकड़ी या लोहे के नहीं होते और कुछ ताले हाथों से नहीं लगते। तो ये थी आज की कहानी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो अगली मुलाकात तक अंधेरों से मोहतात रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।